بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. کہہ دیجئے کہ میں پناہ مانگتا ہوں سب لوگوں کے پروردگار کی، سب لوگوں کے بادشاہ کی، سب لوگوں کے معبود کی. من شر الوسواس الخناس، اس وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو پیچھے کو چھپ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنة والناس، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، چاہے وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے.